بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں نسیم صادق، عام لوگ پارٹی پاکستان سے۔ میرے پاکستان کے سرکاری اداروں میں کام کرنے والے تمام، چاہے وہ پولیس ڈپارٹمنٹ میں ہیں، چاہے وہ ریونیو میں ہیں، چاہے وہ نیب میں ہیں، چاہے کورٹ میں ہیں، چاہے وہ کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں ہیں، چاہے وہ کلرک ہے، چاہے آفیسر ہے، ایک سویپر سے لے کے وہ چیف سیکرٹری تک، پورے پاکستان میں باقی جو صوبے ہیں، پنجاب کی تنخواہ 7.5% ان سے کم ہے۔ کیا کوئی بتائے گا کہ ان صوبوں سے 7.5% اس کو تنخواہیں کیوں کم دی جا رہی ہیں، جبکہ یہ برابری کی سطح پہ، مساوات کی سطح پہ ایسے کیوں بات نہیں کی جاتی؟ 7.5% جب ان کی تنخواہیں بڑھیں گی، وہ فائدہ سویپر سے لے کے چیف سیکرٹری تک ہوگا، ایک کانسٹیبل سے لے کے آئی جی تک ہوگا۔ آپ دیکھیں، آپ ان کے ساتھ زیادتی نہ کریں۔ اگر ہم نے اداروں میں کرپشن ختم کرنی ہے تو اسے ختم کرنے کے یہی طریقے ہیں کہ ان کے مراد، ان کے معاملات، ان کی جو سہولیات ہیں ان کو دی جائیں تاکہ یہ بہتر کام کر سکے۔ دوسرا ایشو یہ ہے کہ مجھے بتائیں کہ سرکار، پنجاب گورنمنٹ، پاکستان کی سرکار، ان کے تنخواہوں سے جو گروپ انشورنس کے پیسے کاٹتی ہے، کیا ان کو اپنی زندگی میں نصیب ہوتے ہیں؟ بالکل ان کو اپنی زندگی میں نصیب نہیں ہوتے۔ اس لیے نصیب نہیں ہوتے کیوں کہ ان کی پالیسی غلط ہے کہ جب آفیسر یا وہ کلرک دنیا سے چلا جائے تو پھر اس کو گھر والوں کو ملتے ہیں، شاید وہ بھی کسی کو۔ کیا یہ زیادتی نہیں کہ وہ بیچارہ بھی زندگی میں انشورنس کے پیسے دے، اسے زندگی میں ریٹائرمنٹ کے ساتھ اس کو دیے جائیں، اس کے بچوں کو کام آ سکے، اس کے کسی کاروبار وہ کر سکے۔ نمبر 3، مجھے یہ بتائیں کہ جو وظیفے ملتے ہیں مثال کے طور پہ، غریب کے بچے کو، جو کلرک ہے اس کے بچے کو 3,000 سے 5,000 روپیہ، اور سیکٹری کا جو ہے بچہ اس سے 25,000 سے 30,000، کیوں بھائی؟ مجھے بتائیں ضرورت وہ کلرک کے بچے کو ہے، وہ آفیسر کے بچے کو ہے زیادہ، کہ وہ چیف سیکٹری کے بچے کو ہے زیادہ، جس کی تنخواہ اور مراحت اب بے شمار آپ لوگوں نے بلے بڑھا دی ہوئی ہیں۔ اس غریب بچے کو ضرورت ہے، اس کلرک کے بچے کو ضرورت ہے، اس کو 25,000 سے 30,000 دیا جائے، اس کو 3,000 سے 5,000 دیا جائے، اور کفن دفن کی طرف آپ آ جائیں۔ جیسے یہ کلرک غریب مرتا ہے یا غریب آفیسر مرتا ہے تو اس کو 5,000 روپیہ کفن دفن کے لیے، اور اگر وہ چیف سیکرٹری سے لے کے 22 گریڈ کا، 21 گریڈ کا، 20 گریڈ کا آفیسر مرتا ہے تو اس کو 25,000 روپیہ۔ مجھے بتائیں، کفن میں بھی فرق ہے، کفن کے کپڑے میں بھی فرق ہے، قبر میں بھی فرق ہے، خدارا کہیں فرق نہیں ہے۔ آپ مساوات کیوں نہیں کرتے؟ آپ کیوں ایک جیسا نہیں کرتے؟ جب تک یہ نظام، سسٹم ٹھیک نہیں ہوگا، ایک جیسا نہیں ہوگا، عام لوگ پارٹی آواز اٹھاتی رہے گی، ان لوگوں کے لیے آواز اٹھاتی رہے گی، کیونکہ ہم کرپشن ختم کرنا چاہتے ہیں، اداروں سے ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اگر اس کے باوجود بھی یہ چھوٹے سے کلرک سے لے کے چیف سیکرٹری تک یہ کرپشن کریں، تو اس کے لیے بھی عام لوگ پارٹی نے سسٹم تیار کیا ہے کہ ان کی جائیدادیں ضبط کی جائیں، ان کو فل فور نوکری سے فارغ کیا جائے، تاکہ کوئی بھی دوسرا سوچ بھی نہ سکے کہ میں نے یہ کرنا ہے۔ ویسے ان قریب انشاءاللہ دعا کریں ہم لوگ پارٹی کی حکومت آئے تو ہم نے کرپشن کی سزا ہی سزائے موت رکھی ہے، ہم نے چوری کی سزا، ہاتھ کاٹنا نہیں، سزائے موت رکھی ہے، یہ بہت بڑا جرم ہے، ہم نے ملاوٹ کی بھی سزا سزائے موت رکھی ہے۔ آپ دیکھیے گیا انشاء اللہ تعالیٰ یہ سسٹم، ایک ایک بندے کو صرف آپ نے، صرف ایک ایک بندے کو لٹکانا ہے، یہ خود بخود چیز ٹھیک ہو جانی ہے۔ سوچیے گا اور بتائیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔